السلام علیکم. زندگی چلتی رہتی ہے مگر اتنے پیاروں کو کھونا کوئی آسان نہیں. ارشد شریف صرف ایک جرنلسٹ نہیں تھا, وہ ایک بہادر, نہ ڈر محب وطن, ہماری فائٹ کرنے والا, ہماری جنگ لڑنے والا جرأت مند صحافی جو برسوں سے ڈٹا ہوا تھا میدان میں, وہ جو سوال پوچھنے کی جرأت رکھتا تھا, وہ جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا تھا, وہ مسکراتے ہوئے سب کو ایکسپوز کرتا تھا, وہ جو پورے ثبوت کے ساتھ, پورے پروف کے ساتھ انویسٹیگیٹیو جرنلزم کر رہا تھا, وہ ارشد جو ہم سب کا بہت قریبی تھا, وہ ارشد شریف جس کی ماں نے پہلے بھی شہید کھو دیے, اس کا بچہ آج پھر شہید ہو گیا, ایک اور بچہ شہید ہو گیا. ارشد آپ نے شعور دیا, آپ نے صحافت کو ایک عزت توقیر دی, آپ نے ارشد نوجوانوں کو سوال کرنے کا سلیقہ سکھایا, بغیر گالی دیے, بغیر تہمت لگائے, ثبوت کے ساتھ اچھے طریقے سے مافیاز کو ایکسپوز کرنا, ہنستے ہنستے مسکراتے ہوئے بہت ساری باتیں کہہ دینا, اور ہم سب کے دلوں میں, دماغوں میں بہت سارے سوال پیدا کر دینا. ارشد جہاں بھی ہو, جہاں بھی اللہ نے آپ کو رکھا, ہمیشہ ایک شان توقیر کے ساتھ رکھا, اللہ آپ کو اپنی رحمتوں میں رکھے, اپنی جنت میں جگہ دے. اے اللہ میں گواہی دیتی ہوں, ارشد ایک نڈر صحافی تھا, وہ بہت بڑی جنگ لڑ رہا تھا, میرے اللہ اس کی قربانی کو قبول کیجئے, میرے اللہ ارشد شریف کی قربانی قبول کیجئے. وہ وطن کی جنگ لڑ رہا تھا, وطن کی خود مختاری کی, حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا تھا, میرے اللہ وہ حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا تھا, وہ وطن پرستی کی, جمہوریت کی جنگ لڑ رہا تھا, وہ انصاف کی, قانون کی جنگ لڑ رہا تھا. وہ سوال پوچھتا تھا, بڑے سلیقے سے سوال کر رہا تھا. میرا ارشد, ہم سب کا ارشد شریف, جو علامت ہے بیداری کی, جو علامت ہے جرأت کی, جو علامت ہے بہادری کی, ارشد کو اللہ کی رحمتوں میں دیا, اللہ کے فضل و کرم میں دے دیا ہم نے. اللہ جو کچھ ہوا, کیسے ہوا, یہ اب آپ کی ذمہ داری ہے میرے رب. آپ نے اس ساری چیزوں کو عیا کرنا ہے انشاءاللہ. میرے رب یہ مقدمہ آپ کی عدالت میں, آپ کی عدالت میں جہاں سے رحمت اور انصاف ہوتا ہے, جہاں سے رحم کی اپیل کی جاتی ہے اور وہاں سے رحم ہوتا ہے. میرے مالک رحم فرما پاکستان پہ, پاکستان کے فائٹرز پہ رحم فرما, میرے اللہ کرم فرما. آمین سب آمین.